بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابتدا ہے رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ پریزیڈنٹ محترمہ شمیلہ خالد کیانی صاحبہ، فاؤنڈر محترمہ ڈاکٹر رحیلہ صاحبہ، ہمایوں خالد فاؤنڈیشن آف پاکستان، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ میرے معزز صاحب لنگرا سیلاب متاثرین کے پاس تشریف لائیں۔ میرا معزز صاحب لنگرا کم و بیش 5000 لوگوں کا آشیانہ تھا جو کہ سیلاب کی وجہ سے اب مٹی کا ڈھیر بن گیا ہے۔ آپ نے مخلوق خدا کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھا اور مستحق اور مجبور 60 خاندانوں کو خشک راشن تقسیم کیا جو کہ سیلاب متاثرین کی اشد ضرورت تھا۔ بے شک آپ پر اللہ کا خاص انعام ہے جو آپ مخلوق خدا کی خدمت کر رہی ہیں، آپ کو اللہ اس کا اجر دے گا۔ والسلام، بندہ خاکسار محمد ناصر نمبردار، معزز صاحب لنگرا، تحصیل کبیر والا، ضلع خانوال۔